ट्रंप इंतजामिया ने न्यू मीडिया को व्हाइट हाउस ब्रीफिंग में शिरकत की इजाजत दे दी। कंटेंट क्रिएटर्स, पॉडकास्टर्स, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स व्हाइट हाउस ब्रीफिंग में शिरकत कर सकेंगे। व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन का पहली ब्रीफिंग में ऐलान। न्यू मीडिया के लोग ब्रीफिंग में सवाल भी कर सकेंगे। आजाद सहाफियों, पॉडकास्टर्स सोशल मीडिया का खैर मकदम करते हैं। न्यू मीडिया मंजरनामे के मुताबिक अपनी इंतजामिया की असर नौ तरतीब चाहते हैं। सेक्रेटरी व्हाइट हाउस। तो हमारे पास आए, कहीं और जाकर चुगली ना खाएं। वज़ीर आला सिंध, वज़रा या ब्यूरोक्रेसी से शिकायत है तो मुझसे करें। हवाई बातें बंद होनी चाहिए और बताएं कि फलां अफसर आया था। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ताजरों के एजाज में सुराने से खिताब। पूछा, 15 साल से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, क्या मैंने आपको तंग किया? मैं क्यों चाहूँगा कि मेरे या मेरी हुकूमत के नाम पर कोई ताजरों को तंग करे। माजी की तरह आज कराची में ताजरों से भत्ता नहीं मांगा जा रहा। थोड़ी सी मोहब्बत जो आप MKM को दिखाते थे हमें भी दिखाएं। हम दूध के धुले नहीं, लेकिन इतने बुरे भी नहीं। बिलावल भुट्टो ने अमेरिका रवानगी मौखर कर दी। कराची एयरपोर्ट से अचानक बिलावल हाउस चले गए। जराए का कहना है बिलावल भुट्टो जरदारी और सिक्योरिटी स्टाफ की बोर्डिंग हो चुकी थी। बिलावल ने अचानक प्रोग्राम मुलतवी किया। बिलावल भुट्टो खुसूसी दावत पर बरास्ता दुबई अमेरिका जा रहे थे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सदारती नाश्ते में शिरकत शेड्यूल थी। हुकूमत से मुज़ाकरात खत्म, अपोजिशन से राब्ते शुरू। तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात की चौथी मीटिंग में ना गई। मौलाना फजल रहमान के पास हाजिरी दे दी। उमर अयूब कहते हैं हुकूमत के साथ मुज़ाकरात खत्म हो चुके। हुकूमत ने बानी से मुलाकात कराई, ना कमीशन बनाया। हमारा वक्त कीमती है, अब अवाम के पास आ रही हैं। बानी की हिदायत पर जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए मौलाना से मुलाकात की। कामरान मुर्तज़ा बोले, पीटीआई के दोस्त वक्फे के बाद दोबारा तशरीफ़ लाए हैं। जो राब्ते रुक गए थे बहाल हुए हैं। और पीका एक्ट में मुतनाज़ तरमीम की मंजूरी। मुल्क भर में सहाफ़ी सरापा एहतजाज। PFUJ की कॉल पर इस्लामाबाद में सहाफ़ी डी चौक पहुंचे। पुलिस की रोकने की कोशिश। सहाफ़ियों ने खारदार तारें अबूर की। कराची में प्रेस क्लब के बाहर सहाफ़ियों का एहतजाज। लाहौर प्रेस क्लब के सामने जॉइंट एक्शन कमेटी ने मुजाहरा किया। पंजाब में अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बचर की शिरकत। फैसलाबाद, सक्खर और कोयटा में भी सहाफ़ियों का एहतजाज। सहाफ़ियों ने पीका एक्ट को काला कानून करार दे दिया। कराची बार एसोसिएशन ने भी मुतनाज़ तरमीम की मजम्मत कर दी। पाकिस्तान बिजनेस फोरम ने मुतनाज़ बिल आज़ादी सहाफ़त पर हमला करार दिया। पीका एक्ट में मुतनाज़ तरमीम का बिल सेनेट से मंजूर। अपोजिशन ने चेयरमैन सेनेट के सामने खड़े होकर एहतजाज। सहाफ़ी ने वॉकआउट किया। सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज का कहना था पीका एक्ट में मुतनाज़ तरमीम मुल्क को पीछे ले जाएगी। मुतनाज़ तरमीम से सियासी इंतकाम में तेजी आएगी। एमएल वली खान ने कहा पीका एक्ट के जरिए बोलने पर पाबंदी लगाई जा रही है। बिल की मुखालफत करते हैं। विफाकी वजीर राना तनवीर का कहना था पीका एक्ट सोशल मीडिया को डील करेगा। मुआशरे में शर फैलाया जा रहा है, बिल से बेहतरी आएगी। अपोजिशन दिल से हमारे साथ है, महज तनकीद बराए तनकीद की जा रही है। बिल सदर मुमलिकत वरसाल, सदर की तौसीक से बिल कानून बनकर नाफिजुल अमल हो जाएगा। हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है, कमीशन नहीं तो मुज़ाकरात नहीं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं हुकूमत का रवैया संजीदा नहीं। स्पीकर ने बरवक्त कमेटियों के इजलास कराए, उनके शुक्रगुजार हैं। हमारे मुज़ाकरात कहीं और नहीं हो रहे। जहां भी मुलाकात या मुज़ाकरात होंगे सब अवाम के सामने रखेंगे। बानी पीटीआई ने बताया अली अमीन की सिफारिश पर पार्टी सदारत तब्दील की। अली अमीन गंडापुर ने खुद कहा था वर्कलोड ज्यादा है, नींद भी पूरी नहीं हो रही। अमेरिका के आला सतह सरमायाकारी वक्त की 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आमद। जराए का कहना है वक्त की क़यादत ट्रंप खानदान के करीबी बिजनेस पार्टनर जेनफ्री बीच कर रहे हैं। इन्वेस्टमेंट के कई मुआहदों पर भी दस्तखत किए गए। दौरे से सरमायाकारी, मौशी और दो तरफा ताल्लुकात की नई राहें खुलेंगी।
پاکستان کے لیے اچھی اور بڑی خبر. سینیٹر فیصل وابرہ کہتے ہیں ٹی وی شو پر بتا دیا تھا ٹرمپ کارڈ کی بہتر اور مثبت ہوائیں چلیں گی. کہا تھا پی ٹی آئی کو آخر میں ان کے ٹرمپ کارڈ پر مایوسی ہوگی. ملک کے لیے رونالڈو کا کردار ادا کرنے والوں اور ایس آئی ایف سی کو قوم سے سراہتے ہیں, جس کا جو کریڈٹ ہے وہ اس کو دینا پڑے گا. کامیابیوں کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. فیصل وابرہ نے ایف بی آر کے لیے گاڑیوں کی خریداری کا معاملہ سینٹ میں اٹھا دیا. کہا ایف بی آر کے لیے بڑی گاڑیوں کے بجائے کم بجٹ والی چھوٹی گاڑیاں کیوں نہیں لی جا رہی. کہا گیا گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ کابینہ کا ہے. 190 ملین پاؤنڈ بھی کابینہ کا فیصلہ تھا. 190 ملین پاؤنڈ پر جیل ہوئی, اب گاڑیوں پر بھی جیل ہوگی. حکومتی اقدامات سے معیشت میں استحکام آیا, تمام شعبوں نے ترقی کی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا پاکستان بزنس کونسل کی تقریب سے خطاب. کہا زراعت, معدنیات اور آئی ٹی کی ترقی پر توجہ مرکوز ہے. حکومت اور نجی شعبوں کو مل کر ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا ہوگا. وفاقی وزیر احسن اقبال کی برطانوی پارلیمنٹ آمد. ارکان پارلیمنٹ سے گفتگو میں کہا ہمیں دیوالیہ ہونے کے خطرے پر پاکستان ملا. وقت آ گیا ہے پاکستان استحکام کے راستے پر چلے. بلوچستان میں تانبے کے ذخائر نکالنے کے لیے کام ہو رہا ہے. 10 سے 12 سال میں بلوچستان پاکستان کا سب سے امیر صوبہ ہوگا. پی ٹی آئی دور میں گوادر کے لیے فنڈز روک دیے گئے تھے. گوادر پورٹ کی تعمیر بھی پی ٹی آئی دور میں روک دی گئی تھی. بجلی صارفین پر ایک اور بوجھ ڈالنے کی حکومتی تیاریاں. بجلی کمپنیز نے صارفین کے سیکیورٹی ڈپازٹ ریٹس بڑھانے کا فیصلہ کر لیا. نیپرا میں درخواستیں دائر. گھریلو, کمرشل, صنعتی اور زرعی صارفین کے لیے سیکیورٹی ڈپازٹ میں اضافہ مانگا گیا. نیپرا معاملے پر 11 فروری کو سماعت کرے گا. حکمران کہانیاں نہ سنائیں, بجلی کی قیمت کم کریں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں جتنا وقت حکومت کو دینا تھا دے دیا, اب بجلی کی قیمت کم ہونی چاہیے. جن بنیادوں پر بانی پی ٹی آئی کو اندر کیا ہوا ہے پھر تو سب کو اندر ہونا چاہیے. پیکا آرڈیننس پر ہم صحافیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے جسٹس منصور علی شاہ کے 13 اور 16 جنوری کے احکامات واپس لے لیے. ایڈیشنل رجسٹرار نذیر عباس توہین عدالت کیس کا ریکارڈ کسٹم ڈیوٹی کیس سے منسلک. اٹارنی جنرل نے بینچ کو جسٹس منصور علی شاہ کی آرڈر چیلنج کرنے سے آگاہ کیا. آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے جو مقدمہ ہمارے دائرہ اختیار میں آتا ہے اس میں کسی کی مداخلت برداشت نہیں کریں گے. کسٹم ریگولیٹر ڈیوٹی کیس کی سماعت کے دوران جسٹس جمال مندخیل نے کہا عدلیہ کی آزادی کی فکر صرف چند کو نہیں سب کو ہے. جو کام کریں ڈھنگ سے کریں. کون سی قیامت آ گئی تھی, یہ بھی عدالت ہی ہے. جسٹس امین الدین نے کہا 13 جنوری کو آرڈر دیا کہ سماعت 27 جنوری کو ہوگی, پھر اچانک سماعت اگلے روز کے لیے کیسے مقرر ہو گئی. جسٹس جمال مندخیل نے کہا 3 رکنی بینچ سے ایک جج الگ ہو گئے. کیا وہ جج یہ آرڈر دے سکتے تھے کہ یہ کیس مخصوص بینچ کے سامنے لگے. جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کیا بینچ دوبارہ قائم کرنے کا اختیار اسی جج کے پاس تھا. کسٹم ڈیوٹی کیس کی غیر معینہ مدت کے لیے سماعت ملتوی. حکومتی اپوزیشن ارکان تنخواہوں میں اضافے پر یکساں. ارکان پارلیمنٹ تنخواہوں میں 200% اضافے کے فیصلے پر بہت خوش ہیں. کہتے ہیں پیسے آتے کس کو برے لگتے ہیں, تنخواہوں میں ایسا اضافہ تو ہر سال ہونا چاہیے. سانگھڑ میں 3 افراد کے قتل پر دھرنا چوتھے دن میں داخل, مقدمہ اب تک درج نہ ہو سکا. دھرنا ختم کرانے کی تمام کوششیں ناکام. شہر کے داخلی اور خارجی راستے بند. سروری جماعت کے سربراہ مخدوم جمیل الزمان دھرنے میں پہنچے. ایف آئی آر درج ہونے تک دھرنا جاری رکھنے کی ہدایت کر دی. کہا معاملات حل نہ ہوئے تو قومی شاہراہ پر دھرنا دیں گے. بلاول بھٹو نے نوٹس لیا ہے, وہ کچھ کریں گے. ڈیرہ قاضی خان میں 4 ایل پی جی کنٹینرز میں آگ لگ گئی. دھماکے سے ایک شخص جام بھگ. آگ بجھانے کے دوران ریسکیو اہلکار بھی زخمی ہوئے. ملتان میں ایل پی جی باؤزر پھٹنے کا واقعہ. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر کمیٹی تشکیل دے دی گئی. اوگرا نے بھی تحقیقات کے لیے 3rd پارٹی انسپیکٹر تعینات کر دیا. حادثے کے مقام سے ثبوت جمع کر کے حادثے کی اصل وجہ کا تعین کیا جائے گا. ذمہ داری کا تعین ہونے پر متعلقہ کمپنی کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. سربیا میں طلبہ اور کسانوں کا احتجاج, وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا. سرب وزیر اعظم نے قوم سے خطاب میں کرپشن کا اعتراف کیا. ہزاروں مظاہرین دارالحکومت بلغراد میں اہم چوراہے کی 24 گھنٹے تک ناکہ بندی کی. گزشتہ برس نومبر میں زیر تعمیر ٹرین اسٹیشن کی چھت گرنے سے 15 افراد ہلاک ہوئے تھے. مظاہرین کا کہنا تھا حادثے کی وجہ بدعنوانی تھی.
تعمیر میں ناقص سامان استعمال کیا تھا جو 15 ہلاکتوں کا سبب بنا۔